الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. پھر ان میں سے جو ایمان لائے اور آپس میں انہوں نے صبر کی تلقین کی اور آپس میں رحم کرنے کی وصیتیں کی، یہی لوگ اصحاب الیمین ہیں. سمعنا ہماری سورہ البلد کی آیت مبارکہ نمبر 18 18 تک کی تلاوت و ترجمہ کا شرف نصیب ہوا. کل ہماری گفتگو چل رہی تھی اس مسکین اور خاک نشین غریب کو کھلانے کے حوالے سے، اس پر تفصیل سے آپ نے کل حدیثیں سماعت کی. وہاں یہ موضوع مکمل ہوا آیت مبارکہ نمبر 16 پہ. آیت مبارکہ 17 میں لفظ سما سے ایک نئے موضوع کی جانب اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا. صحیح مسلم کی ایک حدیث شریف ہے جس کو صحیح حدیثوں میں روایت کیا جاتا ہے، جس کی راویہ حضرت سیدنا ام المومنین اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے. آپ فرماتی ہیں کہ میں نے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، زمانہ جاہلیت میں ابن جدان بہت صلہ رحم آدمی تھا، بہت یتیموں کا خیال رکھتا تھا، مسکینوں کو کھانا کھلایا کرتا تھا، رشتہ داروں کے حقوق کا بڑا پاسدار اور لحاظ رکھنے والا انسان تھا، کیا اس کے لیے بھی یہ ساری خوشخبریاں ہیں؟ تو جب یہ سوال کیا گیا تو اس کے جواب میں روایات میں ہے کہ یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اس حضرت سیدہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوال کا جواب اللہ نے وحی کی صورت میں عطا فرمایا. فرمایا کہ اے عائشہ، یہ ساری نیکیاں، یہ سارے عمل اسی وقت انسان کو نفع دیتے ہیں جب انسان اہل ایمان میں سے. یہ بات یاد رکھیے گا. بنیاد کیا ہے؟ بنیاد توحید و رسالت. اگر توحید و رسالت نہیں ہے تو کوئی شخص دنیا کے اندر وہ جتنا بھی کار خیر کرتا چلا جائے اس کا اللہ صلہ کے طور پہ اجر بھی نہیں، علماء نے لکھا کہ اجر بھی آپ نہیں کہہ سکتے، اس کے صلے کے طور پر، اس کے بدلے کے طور پر اللہ تعالیٰ دنیا میں اسے اپنی دنیاوی نعمتیں جو ہیں، مال کی، اولاد کی، ریاست کی، فرما روائی کی، حکومت کی، یہ اس کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بدلے کے طور پہ دے گا، لیکن لیس لہ شیء فی الآخرہ، آخرت میں اللہ اس کو کوئی حصہ نہیں عطا فرمائے گا. آخرت میں حصہ لینے کے لیے کیا آیت مبارکہ نازل فرمایا؟ ثم کان من الذین آمنوا، فرمایا شرط یہ ہے کہ ان میں سے جو ایمان لائے، جو شخص ایمان لائے. اب ایمان کیا ہے؟ ان تؤمن باللہ ورسولہ، کہ تم ایمان لے آؤ اللہ کی وحدانیت پر اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر. جب کوئی شخص توحید اور رسالت پر ایمان لے آتا ہے تو پھر اس کو اللہ تعالیٰ اجر کیا عطا فرماتا ہے؟ فرمایا کہ اس کے بہت سارے ایسے عمل ہوتے ہیں کہ اس کو ہم سنبھال کے رکھتے ہیں، محفوظ کر لیتے ہیں، اس کی بہت ساری نیکیاں ہیں اس کو ہم محفوظ کر لیتے ہیں، اور کل آخرت میں جب ایک ایک نیکی کو انسان ترسے گا ہم اہل ایمان کو وہ نیکیوں کا اجر عطا فرمائیں. یہاں تک کہ گزشتہ کسی درس میں، بہت پرانے، یہ شاید کوئی 26 بارے میں نے یہ بات کی تھی کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم جب بھی دعا مانگتے ہیں تو ہماری کوئی بھی ایسی دعا نہیں جو رد ہو جائے، ہماری ساری دعائیں اللہ سنتا ہے.
ہماری ساری دعائیں اللہ سنتا ہے کیونکہ ہمارا ایمان ہے ان اللہ سمیع بصیر، اللہ سمیع بھی ہے اور بصیر بھی ہے، سنتا بھی ہے دیکھتا بھی. تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ بندہ اس کو کچھ بات سنائے اور وہ سنے نا، ایسا نہیں ہو سکتا. پھر ہوتا کیا ہے، جو ہم اس کو سناتے ہیں وہ سن لیتا ہے. کائنات میں واحد وہ ذات ہے جو سب کی سنتا ہے، وہ اللہ ہے، وہ سنتا ہے. اس کے بعد اگر ہمارے لیے مناسب ہو تو ہمیں ادا کر دیتا ہے دنیا میں، اگر نہ ہو تو اسے محفوظ کر لیتا ہے. اور قیامت والے دن جو دعائیں دنیا میں پوری نہیں ہوئی تھیں، نیک دعائیں، اللہ قیامت والے دن اس کا اتنا اجر عطا فرمائے گا. حدیث شریف میں آتا ہے کہ بندے کا میزان لگے گا اور اس کے نام اعمال کی نیکیاں تھوڑی ہوں گی، برائیاں زیادہ ہو جائیں گی، نیکیوں کا پلڑا ہلکا پڑ جائے گا، برائیوں کا بھاری پڑ کے نیچا ہو جائے گا. اب اس کا فیصلہ ہوگا کہ اسے جہنم میں ڈال دیا جائے. اچانک ایک فرشتہ کوئی چیز لا کر رکھے گا نیکیوں والے پلڑے میں، تو فوراً نیکیوں والا پلڑا بھاری ہو جائے گا، برائیوں والا ہلکا پڑ جائے گا، اس کا فیصلہ جنت کا ہو جائے گا. وہ شخص سوال کرے گا اس فرشتے سے، اب کیا ہوا اچانک، کیا ایسی بڑی نیکی تو لے کے آیا کہ میرا نیکیوں کا پلڑا اتنا بھاری ہو گیا، کوئی ایسی نیکی ہے؟ تو وہ کہے گا اللہ نے فرمایا اس کی وہ ساری دعا جو میں نے دنیا میں پوری نہیں کی تھی اس کا اجر آج اسے نیکی کی صورت میں عطا ہوں. اسی پر میں نے نہج البلاغہ کا قول حضرت علی کا آپ کو سنایا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ جب میری دعا قبول ہوتی ہے مجھے خوشی ہوتی ہے، اور جب میری دعا قبول نہیں ہوتی مجھے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے. اللہ کیا خوبصورت جملہ ہے، جب دعا قبول ہوتی ہے تو خوشی ہوتی ہے، اور جب نہیں قبول ہوتی تو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے. لوگوں نے کہا جی ایک عجیب سا آپ کے لاجک ہے جو آپ نے کال کیا. آپ نے فرمایا جب میری دعا قبول ہوتی ہے تو اس میں میری رضا اور میری خوشی ہوتی ہے، جب نہیں قبول ہوتی اس میں میرے مالک کی خوشی ہوتا. یہ عظیم اور خوبصورت لوگ تھے جو ہر پہلو میں صرف کس کی رضا چاہتے تھے، اللہ کی رضا. اور یہی دین ہے، یہی دین ہے. اور اصل منشا کیا ہے، یہی ہے کہ مقصود کیا ہے، وہ اللہ کی رضا. اور یہ بڑا مشکل کام ہے کہ جب انسان اپنی پسند و ناپسند سے نکل کر کس کی پسند و ناپسند میں چلا جائے، اپنے مالک کی پسند و ناپسند. اب فرمایا گیا یہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، اور صبر کی وصیت کریں ایک دوسرے. اب یہ صبر جو ہے یہ بھی بڑا مشکل عمل ہے، بہت مشکل ترین عمل ہے. یہ صبر بنیادی طور پہ جو ہے یہ عربی زبان میں صبر کا جو لغوی معنی ہے نا، یہ صبر ایک درخت کا نام جو صرف عرب میں ہوتا. صبر جو ہے یہ ایک درخت کا نام ہے، اور وہ اتنا زہریلا ہے، اتنا زہریلا ہے، کہتے ہیں کہ اگر اس کا پتا جو ہے، پھل تو دور کی بات ہے، اس کا پتا اگر بکری کھا لے تو کہتے ہیں بکری بے ہوش ہو کے گر جائے. حالانکہ عربوں میں دو جانور ایسے ہیں جو زہریلا ترین پتا بھی کھا جاتے ہیں، ایک اونٹ اور ایک بکری. لیکن یہ صبر کا جو پودا ہے یہ اتنا زہریلا ہے، کہتے ہیں کہ اونٹ تو ہمت ہی نہیں کرتا، بکری اس کو منہ اگر مارتی تھی تو اگر وہ کھا لیتی تھی تو وہ وہیں مر جاتی تھی، اتنا زہریلا تھا یہ پودا. تو اس کا نام کیا تھا، صبر. اب اللہ نے وہ لفظ یہاں استعمال کیا، ٹھیک ہے، جیسے دو والا کھانا اور اس کو برداشت کرنا بڑا مشکل ہے اور ناممکنات میں سے ہے، انسان بڑی تکلیف سے گزرتا ہے. فرمایا یہ صبر جو ہوتا ہے نا اس کا حال بھی ہوئی. صبر کیا ہوتا ہے، بہت مشکل ہوتا ہے، سخت ترین کڑوا. صبر وہی بندہ کر سکتا ہے جو ساری کڑواہٹ اپنے اندر برداشت کرتا ہے، سبحان اللہ. اس لیے اللہ نے یہ لفظ استعمال فرمایا کیا، صبر. قرآن کو سمجھنے کے لیے عرب کا کلچر جاننا بہت ضروری ہے، ورنہ قرآن نہیں سمجھ آئے گا. اب فرمایا کیا، وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور کیا کرتے ہیں، صبر کی وصیت کرتے ہیں.
صبر ایک بہت بڑا عمل ہے، لیکن یہ طے ہے کہ صابر آدمی کے لیے انعام بڑا ہے. اللہ خود فرماتا ہے ان اللہ مع الصابرین، صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہو. اس سے اور کیا چاہیے جس صابر کو اللہ مل جائے. اور واقعی جتنا بڑا مشکل عمل ہے اس کا اجر یہی ہونا چاہیے کہ اس کا اجر کیا ہے، اللہ خود اس کو مل جاتا ہے. سبحان اللہ، اس کو صرف جنت نہیں ملتی، جنت والا مل جاتا. ان اللہ مع الصابرین، جگہ جگہ قرآن میں اس کا ذکر ہے، جگہ جگہ ذکر ہے. دوسرا بات فرمائی وتواصوا بالمرحمۃ، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کو رحم کی وصیتیں کرتے ہیں کہ آپس میں شفقت رکھو بھائی، آپس میں پیار بانٹو، آپس میں اخوت کا رشتہ قائم کرو، آپس میں دوسرے کے ساتھ نرمی کے ساتھ رہو. یہ اسلام کا ایک اہم ترین اصول ہے جو ہمیں قرآن دے رہا ہے. سبحان اللہ، دیکھیے ایمان لانے کے بعد جن دو باتوں کا ذکر کیا، یہ ایمان کی تکمیل کا خوبصورت راستہ ہے اور ہمیں اس پہ غور کرنا چاہیے. ایک کیا ہے؟ صبر، اور دوسری ہے شفقت، نرم مزاجی، محبت، الفت، پیار. اور اگر ایمان والے شخص میں یہ دو خوبیاں نہیں ہیں وہ ایمان کے ناقص درجے، نقص ہے اس کے اندر بہت زیادہ. آگے فرمایا گیا جس میں یہ تین چیزیں آ گئیں، ایمان باللہ اور ایمان برسول کے بعد صبر اور نرمی شفقت، فرمایا مبارک ہو اولئک اصحاب المیمنہ، یہی وہ لوگ ہیں جنہیں قیامت والے دن نامہ اعمال اللہ دائیں ہاتھ میں عطا فرماتا ہے. سبحان اللہ، کیا خوبصورت انعام دے دیا. نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں ہوگا، دائیں ہاتھ والے اصحاب الیمین کہلاتے ہیں، اور اصحاب الیمین کہاں جائیں گے؟ سیدھا جنت. اور انہیں جنت الفردوس جو سب سے اعلیٰ جنت ہے اللہ انہیں وہ عطا فرماتا ہے. تو لہذا آج کے اس درس مبارک میں جو اہم ترین چیزیں ہم نے چار اہم نکات سمجھے، ایک پہلا یہ کہ انسان کی نیکی تبھی عمل میں کام میں اور کارگر ثابت ہوگی اللہ کے ہاں جب انسان ایمان لے آئے. اس لیے وہ شخص جو ایمان والا نہیں ہے وہ جو بھلائی کے کام اچھائی کے کام کرتا ہے اس کا بدلہ دنیا میں اسے مل جائے گا، آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا. دوسری چیز جو بڑی عام ترین ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے صبر کی وصیت، ایک دوسرے کو صبر کی بات کی. اور تیسری جو اہم ترین چیز ہے وہ کیا ہے؟ آپس میں شفقت اور نرم مزاجی. اور چوتھا وہ انعام ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے اصحاب المیمنہ دائیں ہاتھ والوں میں اللہ شامل فرمائے گا، اور دائیں ہاتھ میں جس کو نامہ اعمال نصیب ہو گیا وہ کائنات کا اس پر ترین انسان ہوگا، وہ اللہ کی بارگاہ میں جنت میں جائے گا. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور یہ اوصاف اللہ ہمیں پیدا فرمائے. آمین. و علینا الا البلاغ.